वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हाफिज़ा फ़ातिमा अब्बास ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। मैं हाफिज़ कुरान हूँ और कुरान पाक की ऑनलाइन तालीम देती हूँ। अगर आप दुनिया के किसी भी ममालिक से कुरान पाक की ऑनलाइन तालीम हासिल करना चाहते हैं तो आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। आप मुझसे व्हाट्सएप, ट्विटर, इंस्टाग्राम, फेसबुक और स्काइप के ज़रिए रब्ता कर सकते हैं और इनके लिंक्स आपको नीचे दिए जा रहे हैं। यह तालीम सिर्फ़ ख़वातीन और बच्चों के लिए है। आज का मेरा टॉपिक है आयतुल कुर्सी। आयतुल कुर्सी कुरान पाक की एक वो आयत है जिसके ज़रिए से हम हमारी ज़िंदगी में मौजूद जो परेशानियां हैं, जो मुश्किलात हैं, हम उनसे निजात हासिल कर सकते हैं। कुरान मजीद की तमाम आयत मुबारका फ़ज़ाइल व बरक़ात के एतबार से हर मुसलमान मर्द और औरत को फ़ायदा पहुँचाती हैं। कुरान पाक को पढ़ना और सुनना बेशुमार फ़वाइद व बरक़ात के हसूल का सबसे बेहतरीन ज़रिया है। कुरान मजीद हज़रत उस्मान गनी फरमाती हैं, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जिसने कुरान को सीखा और दूसरों को सिखाया। जिस तरह कुरान पाक की दीगर आयात मुबारका अपने अंदर ख़वास व बरक़ात रखती हैं, इसी तरह आयतुल कुर्सी भी बुलंद व बाला शान व अज़मत वाली आयत मुबारका है। इसकी बहुत ज़्यादा फजीलत अहादीस मुबारका में बयान की गई हैं और बुजुर्गान दीन ने भी आयतुल कुर्सी के फ़ज़ाइल बयान फरमाए हैं। इसी हवाले से आयतुल कुर्सी के फ़ज़ाइल का बयान किया जाता है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदक़े फ़ितर की हिफाजत का काम मेरे सुपुर्द फरमाया। एक रात एक आने वाला आया और गला भरने लगा। मैंने उसे पकड़ लिया और मैंने उसे कहा कि तुझे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में पेश करूँगा। तो वो कहने लगा, मैं मोहताज और अयालदार हूँ, सख्त ज़रूरतमंद हूँ। चुनाचा मैंने उसे छोड़ दिया। जब सुबह हुई तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू हुरैरा, तुम्हारे रात के कैदी का क्या हुआ? मैंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसने शदीद हाजत और अयालदारी का वास्ता दिया था, इसलिए मुझे उस पर रहम आ गया, मैंने उसे छोड़ दिया। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसने झूठ बोला था और वो फिर आएगा। इस पर मुझे यकीन हो गया वो ज़रूर आएगा, इसलिए कि ये बात हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई है। चनाचा मैं रात के वक्त उसका इंतज़ार करने लगा। इसी अस्ता में वो आया और फिर गला भरने लगा। मैंने उसको पकड़ लिया और कहा, तुझको हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में पेश करूँगा। और फिर वो कहने लगा, मुझे छोड़ दो, मैं मोहताज और अयालदार हूँ, अब नहीं आऊँगा। मुझे फिर उस पर रहम आ गया, मैंने उसे छोड़ दिया। जब सुबह हुई तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए अबू हुरैरा, तुम्हारे कैदी का क्या हुआ? मैंने अर्ज़ किया, या रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसने फिर मुझे बताया, आज फिर कहा कि मैं अयालदार हूँ, मोहताज हूँ, इसलिए फिर दोबारा मुझे उस पर रहम आ गया, मैंने उसको छोड़ दिया। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसने तुमसे झूठ बोला था, वो फिर आएगा। चनाचा इसी के इंतज़ार में था कि वो फिर आ गया और गला भरना शुरू कर दिया। मैंने उसे पकड़ लिया और कहा, आज तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तुम्हें ज़रूर ले जाऊंगा। वो बोला, तुम मुझे छोड़ दो, मैं तुम्हें ऐसे चंद कलमात सिखाता हूँ जिनके पढ़ने से अल्लाह तुझे नफ़ा देगा। वो ये है कि जब तुम सोने लगो तो आयतुल कुर्सी को पढ़कर सो जाया करो, इससे अल्लाह तबारक व ताला तुम्हारी हिफाजत फरमाएगा। सुबह तक ये आयत तुम्हारी अल्लाह ताला की तरफ से निगहबान होगी, तुम्हारी हिफाजत फरमाएगी और शैतान तुम्हारे नज़दीक नहीं आ सकेगा। चनाचा फिर मैंने इसे छोड़ दिया। जब सुबह हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में मैं हाजिर हुआ तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अबू हुरैरा, तुम्हारे उस कैदी का क्या हुआ? मैंने अर्ज़ किया, या रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसने मुझे चंद ऐसे कलमात सिखाए हैं जिससे अल्लाह ताला नफ़ा देगा। और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अबू हुरैरा, उसने आयतुल कुर्सी पढ़कर सोने वाली बात सच कही है, हालांकि वो खुद बड़ा झूठा है। क्या तुम जानते हो वो 3 रात तक मुतवातिर आने वाला चोर कौन था? मैंने अर्ज़ की,
یا رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نہیں جانتا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وہ شیطان تھا۔ وہ ایک شیطان ہونے کے ناطے یہ جانتا ہے کہ اگر ایک شخص آیت الکرسی پڑھ لے گا تو میں اس کے نزدیک نہیں جا سکتا۔ ایک انسان کے لیے، ایک مسلمان کے لیے یہ ایک بہت بڑا حفاظت کا سامان ہے کہ اگر ہم آیت الکرسی پڑھ لیتے ہیں تو ہمارے نزدیک کوئی چور نہیں آ سکتا، ہمارے نزدیک نہ ہی کوئی شیطان آ سکتا ہے۔ اور اگر ہم رات کو پڑھ کے اس آیت الکرسی کو سوتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی ہمارے پوری رات ہماری اپنی، ہمارے جان و متاع کی، ہمارے مال و دولت کی، ہمارے ہمسایوں کی، سب کی حفاظت کرے گا۔ آیت الکرسی پڑھنے میں صرف 2 منٹ لگتے ہیں۔ اگر ہم رات کو سونے سے پہلے 3 بار اسے پڑھ لیتے ہیں تو ساری رات کے لیے ہم بے خوف و خطر سوئیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے مال و متاع کی، جان و دولت کی اور ہمارے ہمسایوں کی حفاظت فرمائیں گے۔ اسی طرح حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، جو شخص ہر نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھے اس کو کوئی چیز جنت میں داخل ہونے سے نہیں روک سکتی، وہ مرتے ہی جنت میں چلا جائے گا۔ اور جو کوئی رات کو سونے سے پہلے اسے پڑھے گا وہ اس کا ہمسایہ اور ارد گرد کے دوسرے گھر والے شیطان اور چور سے محفوظ رہیں گے۔ اسی آیت الکرسی سے ہماری زندگی میں جو مشکلات ہیں، پریشانیاں ہیں، وہ بھی دور ہو سکتی ہیں۔ آیت الکرسی وسیلہ جمیلہ سے بارگاہ الہی میں دعا مانگنے سے مطلوبہ مقصد میں جلد کامیابی ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ دعا کو شرف قبولیت بخشتا ہے، کیونکہ آیت الکرسی میں اسم اعظم بھی ہیں، اس لیے آیت الکرسی پڑھنے سے بے شمار مشکلات حل ہوتی ہیں۔ ایک حدیث پاک میں آتا ہے، جو کوئی مصیبت اور سختی کے وقت آیت الکرسی اور سورۃ بقرہ کی آخری آیات مبارکہ پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس کی فریاد سنیں گے۔ آج کے اس مشکل دور میں، اس مشکل حالات میں ہر کوئی غربت کی وجہ سے پریشان ہے، ہر کوئی اپنی چھوٹی چھوٹی سی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے ترس رہا ہے۔ اگر ہم اپنی اسی چھوٹی چھوٹی سی خواہشات کو اپنے اللہ رب العزت کی درگاہ میں، بارگاہ میں لے جائیں، اس سے مانگے تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں بہت جلد عطا کر دے گا۔ لیکن آج ہم اپنی چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے، اپنی جو خواہشات ہیں ان کو پانے کے لیے ہم دنیا کے لوگوں کے پیچھے جاتے ہیں، لیکن جو اس دنیا کا بادشاہ ہے اس کو ہم بھول جاتے ہیں، جو ہمیں دے گا۔ اگر ہمیں پتہ ہے کہ ہم 5 منٹ اس کے پاس چلے جائیں، اس کی درگاہ میں جا کر ہم اس سے مانگ لیں تو وہ ہمیں ضرور عطا کرے گا، لیکن ہم یہ بھول جاتے ہیں، ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارگاہ میں نہیں جاتے۔ جو مفلس غریب آدمی ہیں وہ اپنی مفلسی کو، اپنی غریبی کو اس آیت الکرسی سے دور کر سکتے ہیں، وہ دولت مند ہو جائیں گے۔ اس کا پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ ہر نماز کے بعد بکثرت سے آیت الکرسی پڑھنے پر مداوت کرے، 40 یوم تک بلا ناغہ اسی طرح کرے، ہر نماز کے ساتھ بکثرت سے جتنا ہو سکے آیت الکرسی کو ورد کرے، آیت الکرسی کو پڑھے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس دوران ضرور انہیں فائدہ پہنچائے گا۔ جب یہ محسوس کرے کہ وہ مالی فائدہ ہو رہا ہے، حسب توقع ہو رہا ہے جتنا وہ چاہتا ہے، تو پھر ہر روز بلا ناغہ 100 مرتبہ آیت الکرسی کو پڑھنے کا اپنا معمول بنا لے اور پڑھتا رہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اسے رزق حلال میں زیادہ برکت کی دعا مانگے، انشاءاللہ وہ مفلس سے دور ہو جائے گا۔ اس کے بعد آج کے دور میں لوگوں کے شر سے محفوظ رہنا بھی بہت مشکل ہے۔ ہر کوئی کسی نہ کسی طرح سے نقصان پہنچانے کا سوچ رہا ہوتا ہے۔ اگر کسی شخص کو اپنے دشمن کی طرف سے نقصان پہنچائے جانے کا شدید خطرہ ہو اور دشمن کسی بھی طرح نقصان پہنچانے کی کوشش میں ہو یا دھوکہ دہی سے جان نقصانی پہنچانے کا ارادہ رکھتا ہو، یا ایسی کوئی صورتحال پیدا ہو گئی ہو کہ محلے والے کسی غلط فہمی کی وجہ سے اس کے دشمن ہو گئے ہوں، محلے میں کوئی بھی اس کا حامی و مددگار نہ ہو اور محلے داروں نے آپس میں اکٹھا ہو کر اس بات کا مشورہ کر لیا ہو
کہ اس کو محلے سے زبردستی نکال باہر کریں گے یا رات سوتے ہوئے گھر میں گھس کر مار دیں گے، تو ان تمام حالات میں یہ عمل کرے، باوضو حالت میں قبلہ رخ بیٹھ کر 100 مرتبہ آیت الکرسی اس طرح پڑھے کہ اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھے۔ اس کے بعد 100 مرتبہ اللہ تعالیٰ کا اسم مبارک یا رؤوف پڑھے، اور پھر اس کے بعد 100 مرتبہ یہ پڑھے قلنا یا نار کونی بردًا و سلاما علی ابراہیم۔ دوبارہ قلنا یا نار کونی بردًا و سلاما علی ابراہیم۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ سے نہایت عاجزی اور انکساری سے دعا کرے، اللہ سے مانگے، پھر 3 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کر اپنے ہاتھوں پر دم کرے اور تالی بجا کر آیت الکرسی پڑھتا ہوا قبلے رخ چہرہ کر کے سو جائے۔ 7 یوم تک یہ بلا ناغہ یہ عمل کرے، انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کوئی بھی دشمن کسی بھی طرح کے نقصان سے اسے بچا لیں گے، اور اللہ تعالیٰ اسے اپنی حفظ و امان میں رکھیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ میری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، لائک کیجیے گا، اپنے دوستوں تک پہنچائیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، بیل آئیکن پر ضرور کلک کیجیے گا۔ اللہ آپ کو اور میرا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔